ذوق بڑا دوسری بنا سکتے ہیں سمینا مل کے اچھی بات پڑھ کملی والے محمد تو صدقے میں جا کملی والے محمد تو صدقے میں جا جن نے پا کے غریب دیوان بھر لے جن نے آ کے غریب دیوان بھر لے کملی والے محمد تو صدقے میں جا کملی والے محمد تو صدقے میں جا جن نے پا کے غریب دیوان بھر لے جن نے آ کے غریب میری بخشش وسیلہ محمد دانا جن نے پا کے غریب دیوان بھر لے جن نے آ کے غریب دیوان بھر لے کملی والے محمد تو صدقے میں جا جن نے پا کے نہ مکھڑا نہ مکھڑے نہ دل Thank you.
سبحان الله فرمان میرے بہت پیارے بھائی فاروق صاحب تھے ملک اسلام صاحب یہ تشریف لائے محفل سے آدھر سے فون سننا ہے بہت شکریہ ویلکم بھائی جان اور تھان مولا علی کا ذکر سن رہا ہے کہ اونج بھی ماشاءاللہ سنی مولا علی کا ذکر علی کا ذکر سن کے بہت خوش ہو گئے آج پتہ لگ رہا تھا کتنا خوش ہو گئے بھائی جان تھوڑی میٹ کھول دینا ਐਵੇਂ ਸੋਚਾਂ ਵਿੱਚ ਵੇਲੇ ਨਾ ਗਵਾ ਐਵੇਂ ਸੋਚਾਂ ਵਿੱਚ ਵੇਲੇ ਨਾ ਗਵਾ ਤੂੰ ਅਲੀ ਅਲੀ ਕਰਦਾ ਜਾ ਤੂੰ ਅਲੀ ਅਲੀ ਕਰਦਾ ਜਾਓ ਜਾਣੇ ਤੇ ਉਹ ਜਾਣੇ ਤੇ ਕੌਣ ਜਾਣੇ ਬੋਲਾ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ ਉਹ ਜਾਣੇ ਤੇ ਉਹ ਜਾਣੇ ਤੇ ਜਾਣੇ ਖੁਦਾ ਤੂੰ ਅਲੀ ਅਲੀ ਕਰਦਾ ਜਾ کل پیران دا پیر علی حق سچ دی تصویر علی کل پیران دا پیر علی حق سچ دی تصویر علی ایتھے ہونی ہر مشکل کشا ایتھے ہونی ہر مشکل کشا تو علی علی کردا جا نام علی دا مرد پکار ہے مہر حسین سن من لال ہے نام علی دا مرد پکار ہے مہر حسین سن من لال ہے حق میں کی کیڑے ہوتے نے ادا حق میں کی کیڑے ہوتے نے ادا تو علی علی کرتا جا ਦੀ ਕਰਦਾ ਜਾ